माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि मेरी बेटी खुश रहे, अच्छी ज़िंदगी गुज़ारे, लेकिन माँओं की ख्वाहिश थोड़ी अलग होती है। हर माँ चाहती तो है कि उसकी बेटी बहुत अच्छी ज़िंदगी गुज़ारे, लेकिन साथ-साथ ये भी चाहती है कि मेरी बेटी काबिल फ़ख्र ज़िंदगी गुज़ारे, ऐसी ज़िंदगी गुज़ारे कि उस माँ बाप के जो सर हैं वो फ़ख्र से बुलंद हो जाएँ। बहुत सारे पेरेंट्स की ये ख्वाहिश होती है कि लोग कहें कि बेटियाँ हों तो ऐसी कुछ इस तरह की तरबियत की जाए कि उनको ससुराल में अच्छे लफ्ज़ों से याद किया जाए, उनकी तालीम और तरबियत पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया जाए और इस तरह से तरबियत की जाए कि उनको प्रैक्टिकल लाइफ में जो है ना दिक्कत पेश ना आए। तो बच्चियों की सिर्फ शादी करना ही मकसद नहीं है, नो डाउट ये भी कोई गलत बात नहीं है, लेकिन हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि ज़िंदगी में कुछ ऐसा प्रोडक्टिव करें कि जिससे घर में बहुत खुशहाल ज़िंदगी गुज़ारें। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ऐसी बेटियाँ बनाने के लिए हमें करना क्या है? व्हेनेवर आई मेक वीडियो फॉर यू, मतलब मेरी कोशिश होती है कि कुछ इस तरह की वीडियोज़, कुछ इस तरह के टॉपिक जो है ना मुनफ़रद लेकर आऊँ, जिससे आप लोग कुछ सीखें। मैं सारा दिन मेहनत करती हूँ और साथ-साथ टॉपिक भी सर्च करती हूँ और मैं ये चाहती हूँ कि मेरी वीडियो में कुछ इस तरह से का आप देखें, बहुत कुछ गेन करें और जो है ना बहुत सारा चेंज लेकर आएँ, जिसको मैं क्लेम कर रही हूँ। डेफ़िनेटली आज की वीडियो में भी कुछ इस तरह का शेयर करेंगे, बीइंग अ मदर, कुछ इस तरह की इम्प्रूवमेंट और बेटरमेंट लेकर आएँ। तो आज के व्लॉग में भी कुछ 6 खूबियाँ जो मैं आपको बता रही हूँ, अपनी बेटियों के अंदर पैदा करें। 6 प्रॉपर्टीज़ टू इन्फ्यूज़ इन योर डॉटर्स, और आप हैरान होंगे कि आपकी बेटी ने कितनी अचीवमेंट अप्रोच की है और बहुत पीसफुल और पाकीज़ा ज़िंदगी गुज़ारेगी। तो लेट्स स्टार्ट आवर व्लॉग। वेलकम बैक अगेन, हाउ आर यू? होपफुली यू आर ऑल डूइंग ग्रेट। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक आपके सामने एक नई सुबह में एक नए व्लॉग के साथ। तो सबसे पहले जो न्यू व्यूअर्स हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। तो आपको पता है कि हमारा व्लॉग जो है ना अर्ली मॉर्निंग से स्टार्ट होता है और आपको पता है कि एक जॉबियन के लिए व्लॉग के साथ-साथ घर की रूटीन भी आपके साथ शेयर करनी होती है और तकरीबन 6-7 घंटे तो मेरे स्कूल में स्पेंड हो जाते हैं। उसके साथ-साथ मेरी मोस्टली जो रूटीन है वो अर्ली मॉर्निंग से ही स्टार्ट होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जी अपना व्लॉग। मूविंग टू द फर्स्ट पॉइंट, आप अपनी बेटी को सबसे पहले तो 5 वक़्त का नमाज़ी बनाएँ, दीन की अच्छी तरह से तालीम दिलवाएँ और कोशिश करें कि रोज़ाना कुरान पाक की तिलावत करें। रेगुलरली इन्हें मोमिन मुसलमान बनाएँ, इस्लाम के मुकम्मल आगाही दें। एक मुकम्मल मुसलमान बनाने के लिए उसको दीन की पूरी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दें। तो मूविंग टू द सेकंड टॉपिक, इन्हें अच्छी तालीम के साथ-साथ अच्छी घरदारी भी सिखाएँ, इन्हें अच्छी कुकिंग सिखाएँ ताकि ससुराल में इन्हें डिफ़िकल्टीज़ जो है ना वो दरपेश ना हों। बहुत सारी बच्चियाँ हमारे माशरे में ऐसी हैं जो अच्छी तालीम तो हासिल कर लेती हैं, लेकिन उन्हें चाय तक बनानी नहीं आती। लेकिन ससुराल में सिर्फ़ डिग्री काम नहीं आती बल्कि उन्हें सलीकामंद बहू चाहिए होती है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि बेटी को अच्छी कुकिंग भी सिखाई जाए। मूविंग टू द थर्ड पॉइंट, बच्चियों को तालीम के साथ-साथ स्किल्स भी दें। आज के दौर में स्किल्स का होना सिर्फ़ बेटे के लिए ही नहीं बल्कि बेटी के लिए भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अप्स एंड डाउन तो लाइफ़ का हिस्सा है। अगर लाइफ़ में कुछ अप्स एंड डाउन नहीं आएँगे तो आप लोग जो है ना कुछ सीखेंगे ही नहीं। तो अगर आपकी बच्ची के पास स्किल्स होंगी तो वो पेशेंटली फ़ेस करेगी और स्किल्स को बेस बनाकर उन्हें दिक्कत नहीं उठानी पड़ेगी। क्योंकि अच्छी तालीम के साथ-साथ बेटी को सिलाई का हुनर भी होना ज़रूरी है, क्योंकि आप कोई अच्छा सा सिलाई का डिप्लोमा नहीं करवाएँ, तो इससे जो है ना उनको लाइफ़ में कुछ डिफ़िकल्टीज़ जो है ना वो दरपेश नहीं होंगी। तो जी मूविंग टू द फोर्थ पॉइंट, सबसे ख़ास बात जो हर बेटी में हो, वो सबसे इम्पोर्टेंट थिंग है कि वो आपकी बेटी का अच्छा बिहेवियर होना चाहिए। आपको पता है कि गुड मैनर्स के साथ-साथ गुड बिहेवियर होना भी बहुत इम्पोर्टेंट है। तो इसलिए अपनी बच्ची को अच्छे अखलाक सिखाएँ। आपको पता है कि जिसका अखलाक अच्छा है वही दूसरों के दिलों पे राज करता है। गुड मैनर्स और रिस्पेक्ट योर एल्डर्स, कि बड़ों का एहतराम, शोहर का एहतराम, पोलाइटली वे के साथ दूसरों के दिलों पे राज करें, क्योंकि ज़बान में मिठास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिसकी ज़ुबान में मिठास नहीं है वो कितना भी अच्छा है, कह देते हैं ना कि दिल का बुरा नहीं है ज़ुबान का बुरा है। यार ज़ुबान अच्छी होगी तो दिल तक पहुँचेगी।
تو کوشش کیجیے کہ بچے کی تربیت میں کچھ اس طرح کے بچے کو تربیت کی جائے کہ ان کا بیہیویئر بہت اچھا ہو، انہیں بہترین انسان بنائیں۔ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ نے بھی سنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، تم میں سے بہترین انسان وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں۔ البر حسن الخلقی، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے۔ ہمارا اسلام بھی اس بات پر بہت زور دیتا ہے کہ بچوں کو جو ایک اچھے مسلمان کا اچھا اخلاق ہونا بہت ضروری ہے۔ تو کوشش کیجیے کہ بچوں کو اچھے اخلاق سکھائیں، بڑوں کی رسپیکٹ، چھوٹوں سے پیار شفقت سے پیش آنا۔ تو بچوں کی تربیت میں سب سے امپورٹنٹ تھنگ یہی ہے کہ بچوں کو اچھی تربیت اسی لحاظ سے ہوگی کہ اگر ہمیں انہیں اچھے اخلاق سکھائیں، اپنے سے بڑوں کا احترام اور اپنے سے چھوٹوں سے پیار اور شفقت سے پیش آنا۔ تو جی موونگ ٹو دا ففتھ پوائنٹ، ہیلپ ٹو این ادرس، کہ ہیلپ ٹو این ادرس دوسروں کی مدد کرنا، برے وقت میں دوسروں کے کام آنا، یہ بہت اہمیت کی حامل بات ہے کہ بچیوں کو سکھایا جائے کہ ہاتھ دینے والا ہو۔ تو بندہ سخی وہ ہوتا ہے جو چیزوں کو جمع کرنا نہیں چاہتا، کنجوسی اور بخل سے پیش نہیں آتا، بلکہ دل بڑا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کنجوس بندہ جو ہے نا وہ کسی کو بھی پسند نہیں ہوتا، تو جو سخی بندہ ہوتا ہے اس کی جولی اللہ تعالیٰ کبھی خالی نہیں ہوتا۔ تو اسی طرح سے کوشش کریں بچوں کی تربیت میں یہ والا کمپلیمنٹ جو ہے نا ضرور ڈالیں کہ اللہ ایک کے بدلے دوگنا عطا فرماتے ہیں۔ ہمیشہ دوسروں کی مدد کرنی چاہیے اور کسی کو بھی کمتر نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ بہت سارے پیرنٹس جو ہے نا بچوں کے سامنے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، جی ہم امیر ہیں، ہمارے پاس اتنی برانڈیڈ گاڑی ہے، یا ہمارے اس طرح کے کپڑے ہیں، فلاں نے تو اتنے ایسے کپڑے پہنے تھے فلاں، وہی چیزیں بچے اڈاپٹ کرتے ہیں، اسی باتوں کو پک کرتے ہیں، اسی طرح کا بیہیویئر پھر ان کا ہو جاتا ہے۔ تو بچے بھی وہی سیکھتے ہیں جو ہم لوگ کرتے ہیں، تو بچے بھی پھر ایسے کہتے ہیں فلاں غریب ہے، فلاں نے ایسے کپڑے پہنے تھے، فلاں کا ایسا کلر ہے۔ تو یہ بہت اہم بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بھی کوئی سپیریئر یا انفیریئر نہیں ہے اللہ کی نظر میں، تو سب اللہ کی نظر میں ایکول ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ انسان مال و دولت سے کبھی بڑا نہیں ہوتا، انسان اگر بڑا ہے تو اپنے اعمال کے ساتھ۔ تو کوشش کریں کہ اعمال اچھے ہونے چاہیے، اللہ کی نظر میں کوئی امیر غریب نہیں ہوتا۔ تو بچیوں کی تربیت میں یہ بہت اہم بات ہونی چاہیے کہ بچیوں کی تربیت میں کہ دوسروں کے کام آنا، اگر کسی کو آپ کی ضرورت ہے، کوئی بیمار ہے تو آپ اس کے کام آئیں، اگر کسی کو پیسے کی ضرورت ہے کہ اس کی مدد کریں، تو اس طرح سے دوسروں کے کام آنا جو ہے بہت اچھی بات ہے۔ تو باتیں بھی ہوتی رہیں گی، ساتھ ساتھ آپ سے اپنی روٹین بھی شیئر کرتے ہیں۔ جی آج بچے کہہ رہے تھے ہمیں جانا ہے باہر آؤٹنگ پہ، تو پوچھا کہ کیا کھانا ہے، تو بچے کہہ رہے تھے ہمیں گول گپے کھلا دیں۔ تو یہاں پہ ہم لوگ آئے تھے کھانے، لیکن باہر کافی رش تھا، تو پھر یہی سوچا کہ چلو گاڑی میں بیٹھ کے کھا لیتے ہیں، کیونکہ ابھی ارلی تقریباً ایوننگ ہم لوگ آ چکے تھے، تو ابھی اتنا اندھیرا بھی نہیں تھا، تقریباً 7 بجنے والے تھے، تو پھر ہم لوگوں نے سوچا کہ چلو گاڑی میں بیٹھ کے کھا لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہم لوگ کھا رہے تھے، تو ہم نے سوچا کہ چلیں ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ اپنی روٹین بھی شیئر کر دیں، بچے خوش ہوتے ہیں ایسے ہی 10-15 دن بعد ہمیں وہ پتہ ہے کہ اپنی انڈر کیپیسٹی جتنا ہم افورڈ کر سکتے ہیں ہم اپنے بچوں کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہر پیرنٹس کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ بچوں کی خواہش پوری کی جائے اپنی لمیٹیشن میں رہتے ہوئے، تو اسی طرح سے ہم لوگ بھی آئے تھے، تو مجھے بھی گول گپے اس اسٹال کے بہت زیادہ پسند ہے اور کافی زیادہ ماشاء اللہ اچھے بھی ہیں۔ تو جب بھی ہم لوگ آئے ہیں تو اسی اسٹال سے کھاتے ہیں اور بچوں کی بھی یہی جو پسند ہے، لیکن جو میرے ہسبینڈ ہیں وہ بالکل نہیں کھاتے، تو انہیں ہم بار بار کہہ رہے تھے کہ آپ بھی ٹیسٹ کریں، بہت اچھے ہیں، کہتے ہیں آپ کو پسند ہے نا تو کھائیں آپ، لیکن انہیں نہیں پسند اس طرح کی چٹپٹی چیزیں۔ آپ کو پتہ ہے بچے اس طرح کی چیزیں پسند کرتے ہیں اور ہمیں بھی۔ یہاں پہ ہم لوگ جا رہے تھے واپس، تو میں نے کہا چلو یہ بھی آپ سے شیئر کر دوں۔ اب دکانیں بند ہو رہی تھی، کیونکہ پتہ ہے آپ کو قصبے میں جو ہے نا لیٹ نائٹ جو ہے نا دکانیں نہیں کھلتی، تو اس لیے پھر لوگ تقریباً 7 بجے تک، بہت سارے لوگ گاؤں سے ہوتے ہیں تو وہ اپنی شاپس وغیرہ بند کر کے واپس جا رہے ہوتے ہیں، تو یہاں پہ بھی ایسا ہی تھا، لوگ دکانیں بند کر رہے تھے، تو کچھ ابھی کھلی ہوئی تھی لیکن کچھ جو شاپس ہیں نا وہ بھی بند ہو رہی تھی، تو میں نے کہا چلو یہ بھی آپ سے شاید آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں جی۔ تو اسی طرح سے بچے بھی خوش ہو جاتے ہیں اور موڈ بھی تھوڑا فریش ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح سے اپنی بچوں کو نا دعاؤں میں یاد رکھا کریں، آپ کے لیے کچھ ایسا منفرد سوچتے ہیں اور سرچ کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے اتنی بزی
روٹین کے ساتھ ساتھ مجھے ٹاپک بھی سرچ کرنے ہوتے ہیں، اور پھر مجھے تقریباً میں لیٹ نائٹ تک پھر اپنا ولاگ جو ہے نا اس کو ایڈٹ کر لیتی ہوں، کیونکہ نیکسٹ ڈے مجھے اسکول جانا ہوتا ہے۔ تو جیسے ہی میں اسکول سے واپس آتی ہوں تو پھر آتے میں نے بچوں کے لیے کھانا بنانا ہے، اور اس کے بعد پھر میں نے اپنا ولاگ جو ہے نا وہ رات کو ہی تیار کر کے رکھا ہوتا ہے، پھر میں نے وہ اپنا ولاگ اپلوڈ کر دینا ہوتا ہے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، بائے بائے، ٹیک